मेरी बात सुने आप। कुरान में अफू बिअहदिल्लाहि अफू बिअहदिकुम, तुम वादे पूरे करो, मैं तुमसे किया हुआ वादा पूरे करूंगा। और 64 आदमी हाथ उठाते हैं और अंदर 14 आदमी, इस कमरे से उस कमरे में 14 आदमी कम निकलते हैं। लानत है ऐसी सियासत पे। यानी इतना तप्पड़ भी नहीं है, इतना स्टेमिना भी नहीं है कि बाहर आप हलफ देते हैं और अंदर जाके, एक में मेयर का इलेक्शन हार गया 1 या 3 वोट से, सब ने मेरे साथ हलफ उठाया और मेरे कोई इतने वोट ज्यादा थे 14 जितने सेनेट में थे। अंदर गए, रात 3-4 काउंसलर उठाए गए और मैं मेयर का इलेक्शन हार गया। मेरे साथ ऐसा हुआ। सो इस मुल्क में बिकने और बकने वाले इज्जत पा जाते हैं और असूली लोग और सच्चाई के साथ खड़े होने वाले रुसवा हो जाते हैं। कि कहाँ आदम एतमाद की गई? वो हमारी अब अंडरस्टैंडिंग है, इन्होंने वोट देना है दोनों पार्टियों ने, ऐसे ही लगे हुए चेक से। वो आर्डिनेंस, मेरा ख्याल है, देखें उस आर्डिनेंस पे हमारा भी इत्तेफाक नहीं था। एकदम ही आप 7 आर्डिनेंस ठोक के भाव भेज दें असेंबली में। तो गंज मंडी तो नहीं है, ये अड्डा पीर बधाई तो नहीं है कि 7 बसें एक ही रूट पे चला दें आप। खुदा का खौफ खाएं। सो हम वो लोग हैं जो अंदर कहते हैं खुदा का खौफ खाएं। वो जो हुआ ठीक हुआ। 7 आर्डिनेंस एक दफ़ा भेजना कोई कमाल नहीं था। ये तो ऐसी सीना जोरी वाली बात है ना। इनको बिलाखिर हमने अपोजिशन को साथ लेकर चलना है जब जब जरूरत हो। जब जब जरूरत निकल जाए इनको लितर मारना है। उनको पता है, वो लितर का मतलब ये है कि सियासी लितर, ये वो नहीं कि चना किथे आजा मोरे बालमा जो तेरा इंतजार है। नहीं, मेरा मतलब है मैटर नहीं कर रहे ये। देखें हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कॉन्फिडेंस है। देखें अगर ये इतने बावकार और बासूल होते तो फजल रहमान के साथ धरना देते हैं। 11 मेंबर हैं, वो 200% ज्यादा बना ले, 10,000 1000% ज्यादा बना ले तो 110 हो जाएंगे। उसको क्या करेगा? काफ लीग जो है हमारी जेब की घड़ी है। काफ लीग कहीं नहीं जा रही। परवेज लाई हमारा भाई है, शुजात तो सका भाई है, सके भाइयों तरह। शुजात की वालदा मेरी माँ बनी हुई थी। ये कहीं नहीं जा रहे। देखें मीडिया में जब शमशमा लगता है ना, हर आदमी का दिल करता है मैं भी तड़का लगा दूं। मैंने अपनी बात कर रहा हूं कि जब शमशमा लग रहा हो बाकी सारे लोग समझ जाएं। जब टीवी पे शमशमा लगा हो तो शेख रशीद कहता है मेरा भी एक तड़का लग जाए जी, कि शेख रशीद भी था जी इस मैराथन रेस में। देखें एमक्यूएम का एक और मिजाज है। एमक्यूएम को छोड़ दें आप। एमक्यूएम देखें, चौधरियों की ये बात एक जिस शक्ल में हुई वो नहीं होनी चाहिए थी। अगर मुझसे वो मशवरा करते मैं उनको यही मशवरा देता, लेकिन अब उन्होंने कर ली तो कर ली। अब क्या हो सकता है? अब दोस्तों की मुखालफत तो नहीं हो सकती। कहीं से नहीं बोल रहे। मैंने आपको कहा ना, ये बुलवाता है ये कैमरे के शौक तो है। मेरा मतलब है काफी मार्केट में आउट हो जाए बंदा शेख रशीद अगर, तो कल वो ऐसी बयान देगा ना कि आप हर बुलेटिन में शेख रशीद, आवे शेख रशीद, जावे शेख रशीद, आ गया शेख रशीद, छा गया शेख रशीद। बाद में पता लगा खुश हो गया शेख रशीद। इंशाअल्लाह। खान साहब के अलावा पीछे है क्या पिद्दी का शोरबा पीटीआई में क्या है जी? आप सारे एंकर पता नहीं क्या कह रहे हैं जी। मैं पीटीआई में किसी को इस काबिल ही नहीं समझता कि इमरान खान के अलावा उसको बोल। मैं नहीं दूंगा, अवामी मुस्लिम लीग नहीं देगी। मैं एंकरों को सुनता हूँ जी फलाना ये क्या है जी, ये काउंसलर नहीं बन सकते, ये इमरान खान की वजह से मेंबर कई बन गए। कई सारों की बात नहीं कर रहा। फटी फंसी कोई नहीं हुई गुड्डी। हाँ, जिनकी गुड्डी है वो चढ़ी हुई है, जिनकी गुड्डी है ना वो चढ़ी हुई है, ढील दे के चढ़ी हुई है। इस तरह खींचे तो जिस जाविये पे कहेंगे उस जाविये पे जाएगी। लेकिन हमें अपोजिशन को साथ रखना चाहिए। आगे इमरान खान के पीछे हैं, उसके साथ हैं, जो वो फैसला करे। लेकिन हमें अपोजिशन को साथ लेकर चलना चाहिए। और अगर नवाज शरीफ जा सकता है तो आसफ जरदारी को भी दफा बिला जाने दिया जाए। देखें आसफ जरदारी मिल के खाता है, ये करप्शन का माल मिल के खाते हैं और उसके पैसे आने लगे। नवाज शरीफ के मर जाएंगे, इनकी कफन में जेबें हैं। मैं कहता हूँ ये 5 रुपए नहीं देंगे। अगर किसी में हिम्मत है तो लेके बताओ। मैं चाहता हूँ इमरान खान सुखी रहे, इतनी मेहनत करता है, जाने दे सबको। हम डिलीवर करें, हम कीमतें ठीक करें, हम गवर्नेंस ठीक करें, हम महंगाई ख़त्म करें, लोगों को रोज़गार दें। जिस काम के लिए लोगों ने इमरान खान को वोट दिए वो मुतासर ना हो जाए। जो मुझे लोग कहते हैं, खुदा को गवाह बना के कहता हूँ, मैं कैबिनेट में इमरान खान के सामने तर्जमानी करता हूँ। ये लदा बात है कि मैं 1 सीट का वजीर हूँ और ये ताना मुझे ले डूबा है मेरी। वो तो फिर बादशाह है ना जी।
خان صاحب کو تو نہیں بتاتے ریٹ، تو میں ہی منڈی کا اس کو بتاتا ہوں. منڈی میں آٹے پہ میں نے کہا خان کو، حالانکہ خان اتنا خوش نہیں تھا میری اس بات پہ. میں نے کہا نومبر دسمبر میں بڑی مہنگائی ہوگی سندھ میں، کیونکہ انہوں نے پرچیز نہیں کی. لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا میں کہوں کہ کراچی میں آٹا جتنا مرضی مہنگا ہو مجھے پاسکو سے ریلیز کرنا ہوگا، ہمارے بھائی ہیں. لیکن عقل کی بات سننے کے لیے بھی حوصلہ چاہیے. اور بہت سارے لوگ اس ملک میں ایسے ہیں جو عقل کی بات ہم وقت سے بہت پہلے کہتے ہیں. لیڈر وہ نہیں ہوتا، یہ سامنے میری تصویر لگی ہے کہ شیخ رشید خطاب کر رہا ہے. لیڈر وہ ہے جو تصویر کے پیچھے دیکھے کہ تصویر کے پیچھے کیا ہے. تصویر کے پیچھے یہ ہے کہ ملک میں مہنگائی ہے، ملک میں بجلی کا بل مہنگا ہے، بے روزگاری ہے. میں نے ابھی ریلوے میں کیا، میٹرک فیل لوگ چاہیے تھے یا مڈل پاس چاہیے تھے، وہاں بی اے کے لوگوں نے قرآن اندازی میں. اب بی اے کا لوگ کیا وہاں کلاڑی مارے گا آ کے کہتی میں. میں اگر آپ کو ایک ایسی خبر دوں گا کہ کوئی قوم یقین نہیں کرے گا، ایم اے پاس اور ایم بی اے کے لوگوں نے بھی اپلائی کیا ہے گینگ مینوں کے لیے. گینگ مین کی 13,000 اور 500 روپیہ تنخواہ ہے. انہوں نے کہا جی ہماری عمر جا رہی ہے، ہم 30 سال کے ہو رہے ہیں، ہمیں کوئی روزگار نہیں دے گا، ایک دفعہ ہم انٹری کرنے. اس لیے ہم نے اسٹینڈ بائی کی بھی قرآن اندازی کی ہے، کیونکہ یہ پڑھے لکھے لوگ تو چھوڑ جائیں گے. صرف انٹری کرنے آئے ہیں کہ گورنمنٹ کے رول پہ آ جائیں جی کہ 30 سال میں انہوں نے گورنمنٹ کو اپنے آپ کو آن لسٹ کیا. ایکچولی خان صاحب میڈیا سے مطمئن نہیں ہیں. آپ لوگوں سے خان صاحب مطمئن نہیں ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ ان کی صحیح آپ لوگ ترجمہ. میں بھی میڈیا کا ایک ممبر ہوں، اور حالانکہ میں فردوس عاشق جوان کو بہت محنت کرتا دیکھتا ہوں، ہر وقت ہی ٹی وی پہ ہوتی ہے، تو پتہ نہیں کس وقت وہ گھر جاتی ہوگی. تو میں بھی ترجمان ہوں، ان کے ترجمانوں میں سے ایک ترجمان ہوں. میں نے ایک دن کہا عمران خان صاحب کو کہ ترجمانوں کی تعداد بڑی زیادہ ہے. تو کہنے لگے آپ ترجمان تو نہیں ہیں، آپ تو وزیر ہیں. اوہ میں نے کہا وہ جتنے وزیر ترجمان ہیں وہ مائنس ہیں، اس کے علاوہ جو ترجمان ہیں. اور جماعتیں جو ہیں نا وہ اتنی ڈیموکریٹ نہیں ہیں. پی ٹی آئی کی کیبنٹ میں بڑی ڈسکشن ہوتی ہے. میں 4-5 پرائم منسٹروں کے ساتھ میں نے کام کیا. وہاں ایک تو 2 مہینے بعد کیبنٹ ہوتی ہے، ایک تو یہاں منگل کے منگل ہوتی ہے جس دن گوشت کا ناغہ ہوتا ہے، اور منگل کے منگل ہوتی ہے اور کھلی بحث ہوتی ہے. عمران خان پورا ٹائم دیتا ہے، ہر ایک کو سنتا ہے. 5-6 گھنٹے میں نے کبھی نہیں سنا کہ کیبنٹ چلے، یا میں نے کبھی پارٹیسپیشن نہیں کی. بلکہ میں اور چودھری نثار تو پہلے ہی چلے جاتے تھے آدھا 1 گھنٹے میں. ہم کہتے تھے مسئلے تو طے ہیں، ایسے ہی اب آپ بیٹھے رہیں تو بیٹھے رہیں. اس سے زیادہ تو ترجمانوں کو کیا کہہ سکتے ہیں. میرا خیال ہے ترجمان بڑا رول ادا کر رہے ہیں. آپ سے کچھ نہیں سختیاں کیا ہوگی جی. آپ صحیح پروگرام کریں. اور نہیں وہ تو دیکھیں نا، ایک بندے کو نہیں پتا تھا، آپ نے اس کا فٹ بال بنا دیا. مثبت رپورٹ. مہنگائی میں سے ہیڈ لائن آپ کو دے رہا ہوں اے آر وائی کو آج کے دن کہ ڈالر 64 سے 65 روپے سے 54 روپے کچھ پیسے پہ آ گیا. تو یہ بہت بڑی مثبت خبر ہے. یہ سارے چینلوں پہ آج چلی. ایکچولی اچھے آدمیوں کی معاشرے میں ہی کمی ہو گئی ہے. اگر آپ نے، میں ریلوے میں منسٹر ہوں، میں جس کو مجھے اللہ نے بڑی نظر شناسی دی ہے کہ میں چہرہ پڑھ دیتا ہوں، لیکن میں ریلوے میں بعض کر ناکام ہو جاتا ہوں. جب میں دیکھتا ہوں کہ وہ آدمی وہی کام کر رہا ہے جو پہلے کر رہا تھا، پھر میں کہتا ہوں یار ٹرانسفر کرنے کی کیا ضرورت ہے. ابھی میں نے نئے سال میں ریلوے کو نئے جدت میں لے جانا چاہتا ہوں، اور میں سوچ رہا ہوں کہ 20 کو 24 کو 30 کو میں نئی ایڈمنسٹریشن اور نئی سیٹ اپ کے ساتھ آؤں. اور ابھی میں نے ایک ٹرین سرگودا ملک وال، جمعے کے دن میں جا رہا ہوں سرگودا ملک وال، اور یہ اس روٹ سے چلانے کے لیے. اور چنیوڑ اس علاقے کے لوگ باقی سب میں نے تقریباً غریبوں کے علاقوں کو ٹچ کر لیا. ابھی میرے پاس کوئی کوچز نہیں، 4 روپے بھی خرچ نہیں کیے، پرانے کوچز سے کام لے رہا ہوں. تو انشاءاللہ تعالی بہتری ہوگی. عثمان بزدار کا نا میرے سے سوال کرنا. دیکھیں بزدار نے راول پنڈی میں ایک ویمن یونیورسٹی دی ہے، 3 کالجز دیے ہیں، ٹھیک ہے. یونیورسٹی چل پڑی ہے. 1000 بچیاں میرے شہر کی یونیورسٹی میں داخلہ 2 اور بنا رہا ہوں بزدار صاحب کی وجہ سے. اللہ کے بعد صرف بزدار صاحب کی وجہ سے. میں نے اللہ کو جان دینی ہے، اذان بھی ہو رہی ہے، جھوٹ نہیں بولوں گا. اور میں نے 8-9 سال سے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، اسی لیے میں کرائسس میں ہوں.
میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں دنیا کی کوئی طاقت یہ 6 روڈ کی ہماری دوسری اب آئی ٹی یونیورسٹی اور ایک ریلوے یونیورسٹی، سو پنڈی راول پنڈی میں واحد شہر ہوگا جس نے 2 سال کے اندر 4 یونیورسٹیاں کھڑی کی۔